بھٹو زندہ تھا آج بھی بھٹو زندہ ہے کل بھی بھٹو زندہ تھا آج بھی بھٹو زندہ ہے مکھے ٹھٹے جی بنن مکھے تے جام محبت آن سا ٹھٹے جی مان مکھے کھٹرایو الیکشن میں 52,000 ووٹ نو ماں پنجے وسان اساں انہیں مان جی جے کو حال آ خدمت کیوں پیا کندا رہندا سے مونجا بھائرن مسا دل سے مجھے عزت کندا ہیں ماں ہن دی دل سے عزت کندو ہیں اساں جو مشن ہے عوام پبلک جی خدمت کرن جی تا اساں پنجے ننڈڑے وقت میں انہیں پنجے تک میں 10-12 اسکیموں دنیوں ہن سندھ گورنمنٹ کا وٹھی دنیوں ہن اساں گاہے بگاہے کوشش کروں پیا الا کندو تا اساں ان مان سان سرخور تھیندس ماں کو 100 کھاں ودی گھر ہیں جن کے سولر سسٹم دینو ہے بن جائن تے اساں پرائیویٹلی پینجو آرو پلان دینا ہیں پینجو آئل اینڈ گیس کمپنی جو جے کے اسکیموں ہیں 5-7 سا اوے دینو ہیں ہیئر ریسنٹلی ہن بجٹ میں ٹے مو ٹنے جو اسکیم ڈنوں جی بگھان پینجو بہارو بیو بکڑو گاڑھو ان ٹے اسکیم ڈنوں ہیں واٹر سپلائی جی ایکڑی اسکیم نی ہے کیٹی بندر جی 7 اسکیم روڈن جو نن کے تقریبا 200 کلومیٹر کھ ودی کے مو جو میسج ان دوستن کے پنجے بھائرن کے گھوڑا باری جی عوام کے ہے تا ما تا ان سا گڈ ہے ہو مو سا گڈ ہے مو ان سا کمٹمنٹ کے الیکشن کمپین میں جی ما تا کم نہ کر سکے سب سال میں ریزائن دیندس ما انہیں قائم ہے پنجے ان تے وعدے تے جی ہرن مان جا کم نہ کر سکے سب بن سال میں ما ریزائن دے مکھے پارٹی نامینیٹ کیو تا تا ون گھوڑا باری ما الیکشن بڑھو گھوڑا باری سے مجھے پرانی واسطے داری ہے گھوڑا بار کے مانن سے مجھے پرانی نیاز مندی ہے ماں جدہ ویس الیکشن میں پنجی کمپین میں تا گھوڑا باری ٹھٹے کے مانن مسا ڈاڑھو پیار بھریو محبت بھریو مجھے الیکشن میں پانچ الیکشن سمجھوں ہر دوست ننڈے وڈے پارٹی یا کارکن ہو یا اتاں جا زمیندار دوست ہوا جے کے پولنگ سنبھالے جن جا ووٹ ہیں ان سبھی مجھے موسا محبت بھی کئی مکھے ووٹ بھی ڈیارا بارے بچے ماں ان جو تمام گھنو احسان مند ہے